نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. صدق الله العظيم. دوستوں، بزرگوں، عزیزوں، ابھی اسی آیت پر میں کچھ غور ہی کر رہا تھا، ذہن میں آیا کہ کیا اس کا مطلب ہے، تو کچھ بیان کرنے کا ارادہ نہیں تھا، لیکن آپ نے کچھ کہا دیا، جو اپنے ذہن کی بات ہی وہ بیان کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا، آپ کو ہم نے وال پایا تو ہم نے ہدایت دے دیا. علماء لکھتے ہیں کہ وال کا تجربہ گمراہ نہیں کرنا چاہیے، عام طور سے لال کو مانے گمراہ کرتے ہیں. وال تجربہ تو اس کا بہتر تجربہ حیران و پریشان پایا. ہم نے آپ کو اپنی طلب میں حیران و پریشان پایا. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے بھی حیران و پریشان تھے کہ کیسے عبادت کروں کہ اللہ تعالیٰ رسائی ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی رضا نصیب ہو جائے. معلوم نہیں کچھ کچھ پڑھتے بھی رہتے تھے، حالانکہ اس کو دعوت نازل نہیں ہوئی تھی قرآن، لیکن طلب چونکہ تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے، راضی کرنے کی فکر تھی. یہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارا کوئی رب ہے، ہمارا کوئی خالق ہے، ہمارا کوئی مالک. یہ حضرت کے قلب میں پیوست تھی، سرس میں وہ داخل تھی. جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بار بار جو اس کو دھویا گیا، اس میں کیا رکھا گیا، حضرت بہت مشہور ہیں. تو یہ طلب ہی رکھی گئی تھی، اللہ کی محبت، اللہ کی نسبت. جو یہ طلب تھی وہ آپ کو بیتاب رکھتی تھی. طلب ایسی چیز ہے، طلب جو بجدان طالب مستولی میں گردد، طلب جب طالب کے ذہن پر قابو پاتی ہے، طلب اللہ کی طلب، تو کوہ شامخ وہ بحر زخار ہیچ حاجی نسبت. جب طلب خدا آتی ہے تو پھر بڑے بڑے پہاڑ اس کے سامنے نہیں آ سکتے، نہ بحر زخار اس کو روک سکتے ہیں، وہ تو طلب میں آگے بڑھے گا. تو طلب بڑھ جانے طالب، شیخ عبدالحق بہت ہی دہلی کا ہے، ہمارے حضرت جس وقت سنایا کرتے لوگوں کو چیخ بہت رونے لگے. طلب ہوگی تو اللہ کبھی طلب کو رائگاہ بھی نہیں کرتا. طلب حیران و پریشان تو رہتا ہے لیکن محروم نہیں رہتا، وہ حیرانی و پریشانی اللہ سے جانتا ہے. ہمارے عشق و محبت میں، ہمارے ابدیت میں یہ پریشان ہے، تو اللہ تعالیٰ رحیم و کریم ہے، پھر اس کو نواز بھی دیتا ہے. آج جو ہمارا آپ کا کام نہیں بن رہا ہے، طلب ہی میں کمی ہے. کچھ رسمن کچھ کر بھی لیتے ہیں، لیکن جو طلب ہونی چاہیے اللہ کی رضا کی، اللہ کی خوشنودی کی، کیسے اللہ کی رضا حاصل ہو. اللہ انی اسرک، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا، اللہ انی اسرک صحت والعفت والامانت وحسن الخلق ورضا بالقدر. رضا بہت بڑا، سب سے عالی مقام رضا کا ہے. یہ صحابہ کو مقام حاصل ہوا تھا، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہم. اسی رضا کے مقام تک پہنچنے کے لیے سب مجاہدات کیے جاتے ہیں. صوفیہ جو مجاہدات کراتے ہیں اس لیے تاکہ ان کی رضا اپنی رضا ہو جائے، اپنی رضا ان کی رضا ہو جائے. اس کے لیے جو وہ چاہیں، اپنا دل بھی چاہے، ہم جو چاہیں اللہ اس کو پورا کر دے. رضا بہت بڑی چیز ہے. رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اللہ سے راضی ہو گئے، وہ اللہ سے راضی ہو گئے. اللہ راضی ہو گئے ان کے اعمال سے، اور وہ راضی ہو گئے اللہ کے احکام سے. احکام سے وہ راضی ہوئے، انہوں نے عمل کیا، اللہ راضی ہو گیا. تو اللہ کی رضا کا سب سے بڑا ذریعہ اعمال صالحہ کا کرنا ہے. اعمال صالحہ، اے ملو
ہے کہ نہیں, عمل کرو. اللہ تعالیٰ تمہارے عمل کو دیکھتا ہے, اس بنا پر جو بندہ قدم اٹھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کے قدم اٹھاتے ہیں. حدیثوں میں آتا ہے کوئی بندہ اگر ایک بارش چلتا ہے تو میں ایک بار آتا ہوں, اتنا چلتا ہے میں تو آتا ہی نہیں. کوئی رہتا بندہ چل کے جاتا ہے میری طرف تو میں اس کے ساتھ دوڑ کے, حدیث قدسی ہے سب, کس کو معلوم ہے. علوم کی بہت کمی ہے ماشاء اللہ, اپنے خواب بھی یہ سب ابھارنے والے حدیثیں ہیں, طریق کو آسان کرنے والی ہیں. طریق کو یہ سمجھتے ہیں کہ بہت مشکل ہے, ان چیزوں کو سوچو کہ ہم ایک مرتبہ سبحان اللہ کہیں گے تو اللہ کتنی اس کی جزا دے گا کوئی تصور نہیں کر سکتا. ایک مرتبہ اللہ کا دنیا, ماں گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کہنے کو دنیا مافیا سے بہتر سمجھو. ماں گنگوئی سب کے مقتدا پیشوا ہیں گے, سب جانتے ہیں. ایک مرتبہ اللہ کہنے کو دنیا مافیا سے بہتر سمجھو. اللہ کی ذات سب سے برتر ہے, اللہ کا نام بھی سب سے برتر ہے. اس نام سے جب کوئی پکارے گا آدمی اللہ ضرور سنے گا, ضرور اس کی عادت فرمائے گا. کاش کہ ہم لوگ صحیح معنوں میں اللہ کو پکارتے ہی. ماں کا کوئی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر دل نہ بھی لگے تب بھی زبان سے کہو, کیونکہ زبان اپنا وظیفہ ادا کر رہی ہے, دل نہیں کر رہا ہے, زبان اپنا وظیفہ ادا کر رہی ہے. تو زبان نے کیا قصور ہے کہ اللہ اس کو اجر نہ دے؟ اللہ رحیم و کریم ہے. زبان نے اللہ کہا, دل چاہے شریک نہیں ہوا ہے. تو اب یہ کہ دل شریک نہیں ہوا اس سے زبان کو بھی نہیں دیں گے, باپ شریک نہیں ہوا بیٹے کو نہیں دیں گے, بیٹا شریک نہیں ہوا تو بیوی کو نہیں دیں گے. ہوتا ہے یہ نہیں کہتے ہیں, نہیں اللہ کیا ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا شمار, اللہ کہا اس نے, دل سے نہیں کہہ سکا, اللہ کہا. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماتے ہیں. ماں گنگوئی فرماتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کہنے کو دنیا معافیا سے بہتر سمجھو. اب وظائف کو لوگ کچھ سمجھتے ہی نہیں. ہم لوگ کہ مغرب بعد ہوتا ہے, میں کہ تھوڑی دیر بیٹھ جا بھائی, ہوتا کہ نہیں, الحمد للہ کبھی ناگا نہیں ہوتا. کیونکہ حضرت ہمارے بادشاہ رسول اللہ صاحب مغرب بعد ہم لوگ کو دیکھتے تھے کہ پڑھ ذکر کر رہے ہیں کہ نہیں, اس کو یاد آ جاتا. مسجد میں آتے جاتے سنتے تھے آواز تو خوش ہوتے تھے کہ ذکر کر رہے ہیں لوگ. اشراق وقت بیٹھنے کو دیکھتے تھے کہاں ہے, ٹہلنے پھریں گے کہیں. وہ وقت جو ہے اللہ کو یاد کرنے کا, اللہ کو ایک مرتبہ کو یاد کرے گا, اللہ تعالیٰ ہزاروں مرتبہ اس کو یاد کریں. فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون. ہم لوگوں کو تو ہر وقت ہی وظیفہ ہونا چاہیے اللہ کو یاد کرنا. کوئی نعمت ملی تبھی الحمدللہ کہو, کوئی مصیبت آئے انا للہ انا الیہ راجعون کہو, یہ وظیفہ ہے. نعمت ملی الحمدللہ کہو, کوئی اچانک کوئی بات آئی انا للہ انا الیہ راجعون پڑھو. ہے کہ نہیں, سب لکھا ہے. ہمارا محمد علی مغیری نہیں جو تھے لیڈر, تو برابر دلی کے میں اس قسم کے الفاظ بولا کرتے تھے, سبحان اللہ الحمد للہ, تاکہ دوسرے بھی سنیں کہ بھائی یہ کوئی کیا چیز ہے. یعنی اس میں بھی وہ گویا کہ دین کی تبلیغ کرتے تھے, سبحان اللہ یہ بات کیا ہو گئی, الحمد للہ یہ چیز ہو گئی. آگے کہ نہیں, اللہ کا نام, اللہ کا نام صرف مسجد میں نہیں ہے, اللہ کا نام ہر جگہ ہے. اللہ کے نام کی رد اللہ کو بہت پسند ہے. میرا بندہ کیا اللہ اللہ کر رہا ہے. اس بنا پر دوستو بزرگو, اس وقت میں تو مضمون تھا اس وقت سے بیان کر رہا ہوں, اللہ کا ذکر جتنا بھی ہو سکے. فذکرونی اذکرکم, تم مجھ کو یاد کرو, بے دلی سے بھی یاد کرو, میں تم کو حقیقت اس کی دے دوں گا. کیونکہ زبان نے اپنا وظیفہ ادا کیا ہے تو زبان تو مجبور ہوئی, عمل کیا اس نے تو سارے بدن کو بھی اس زبان کو ایسے اللہ عطا تھا. کہتے اگر زبان نے ادا کیا تو اللہ خالی زبان کو جنت میں نہیں بھیجے گا, کیونکہ ایک جز کو بھیجے گا, زبان تیار نہیں ہوگی کہ ہمارے سب اعضاء ہمارے ساتھ تھے. اللہ سارے بدن کو دے گا,
اس بنا پر اللہ تعالیٰ کے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ زبان سے بھی اللہ جو کہو اس کو بھی کہتے رہو چھوڑو نہیں. ماں گنگوئی سے آتے ہیں ہم لوگ نام سنا کر بزرگان دین آتے ہیں, چلتے پھرتے دوڑتے اپنے وظیفے کو پورا کرو, ہرگز ہرگز اطمینان کے منتظر انتظار نہ کرو, ہرگز ہرگز اطمینان کا انتظار نہ کرو, کیونکہ زندگی میں اطمینان کا ملنا بہت مشکل ہے. اسی میں کرنا ہے سب, پریشانیاں ہیں, الجھنے ہیں, سب کچھ ہے, لیکن اللہ کو بھولنا ہے. معاف نہیں ہوگا. فذکرونی اذکرکم, مجھ کو یاد کرو. فرماتے ہیں کہ جو سب بندہ یہاں یاد کرتا ہے اللہ کو تو آسمان والوں کو ایسے ہی بندہ نظر آتا ہے جیسے ہم کو ستارے نظر آتے ہیں چمکتے ہوئے. حدیث ہے, ہم ذکر جب اللہ اللہ کرتے ہیں تو آسمان والے ہم کو دیکھتے ہیں کہ سب روشن بیٹھے, ستارے بیٹھے ہوئے ہیں. جیسے ہم ستاروں کو دیکھتے ہیں کہ روشن, اللہ کا ذکر بہت, فریضہ کی نماز ماشاء اللہ بہت خوشی ہوئی مسجد کو دیکھ کر کے, امام صاحب نماز پڑھا اسی وقت میرے ذہن میں آیا وہ ہم نے آپ کو گمراہ پر تجربہ نہیں ہے, حیران و پریشان پایا ہے, اپنا طالب پایا ہے, تو ہم نے ہدایت دروازہ وہی دے دیا تھا, پیغمبری دے دیا دیا کہ نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبری سے پہلے بھی حیران پریشان, کیسے کروں, کیسے اللہ ہمارا راضی ہو, اس وقت بھی تھا, حدیثوں میں آتا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ کے لیے انہوں نے اللہ تعالیٰ پورا قرآن ہی دے دیا, اقرا پڑھو جتنا پڑھنا ہو, اپنی امت کو بھی سکھاؤ اقرا بسم ربی. بہرحال اللہ تعالیٰ رحیم و کریم آتا ہے کہ اگر تم اس کو چپکے چپکے یاد کرو گے تو میں تم کو چپکے چپکے یاد کروں گا, اور اگر تم اس کو مجمع میں یاد کرو گے تو میں بھی تم کو مجمع میں یاد کروں گا, اور تمہارے مجمع سے میرا مجمع اچھا ہوگا. ہے کہ نہیں حدیث ہے؟ بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے ذکر کی توفیق, اللہ کو یاد کرو. پریشانیاں آتی ہیں, مصیبتیں آتی ہیں, اللہ چاہتا ہے کہ اس پریشانیوں کا اس کو احساس ہو, پریشانیوں کو اسے ہماری طرف متوجہ ہو, یہ احساس یہ سب چیزیں ہوں. اس بنا پر نا امید بھی نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا ذکر, اللہ کے فکر ہے, بہت بڑی نعمت ہے. فذکرونی اذکرکم, کتنی عمدہ آئے تھے مرچا, فذکرونی اذکرکم واذکرونی ولا تکفرون, مجھ کو یاد کرو میں تم کو یاد کروں گا, میرا شکر ادا کرو. فذکرونی واذکرونی, میرا شکر ادا کرو, نافرمانی نہ کرو, ناشکری نہ کرو. اس بنا پر ہر وقت یہ ہم سے مطالبہ ہے اللہ کا. جب اللہ سے ہر چیز تم مانگ رہے ہو, پانی مانگ رہے ہو, کھانا مانگ رہے ہو, اللہ بھی تم سے چاہتا ہے کہ اس کو یاد تو کرو, پانی پی کر کے اللہ تعالیٰ کو یاد کرو. الحمد للہ الذی جعلہ عذبا فرات برحمتہ ولم یجعل ملحا وجاجا بذنوبنا. حضرت ماں ابرا بھائی صاحب تشویر آئے, ماں محمد احمد صاحب سے کہا کہ حضرت میں ایک حدیث مولانا یوسف صاحب بن اولی نے سکھایا ہم کو ایک پانی پینے کے بعد یہی بن الحمد للہ جعلہ عذبا فرات, اے اللہ اس پانی کو آپ نے میٹھا بنایا, شیریں بنایا, لم یجعل ملحا وجاجا, اس کو کھارا بھکٹا نہیں بنایا. ہم تو اس لائق نہیں تھے کہ میٹھا پانی آپ نے دیا, آپ کا شکر. یہ خاص طور سے دعا ماں ابراہیم صاحب یعنی آ کے ماں محمد احمد صاحب سے کہا کہ ماں یوسف صاحب نے یہ دعا سکھائی. آج کس کو یاد ہے, کتابوں میں لکھا ہوا بہت نہیں. الحمد للہ جعلہ عذبا فرات برحمتہ ولم یجعلہ ملحا وجاجا بذنوب, ہمارے گناہوں کے سے بھٹکا نہیں بنا دیا, بھٹکا کھارا بنا دیتا. کتنے شکر کے مقام, ایک گھونٹ پانی کا آدمی شکر نہیں ادا کر سکتا, ایک گھونٹ پانی کا. اس بنا پر شکر کرو. پریشانیاں آتی ہیں, سمجھو کہ ہو سکتا ہے یہ پریشانیاں ہماری غفلتوں کا علاج ہو. آتی تو ہے پریشانی, سبھی کو آتی ہیں, کوئی پریشانیاں رہتی ہیں بندے کو, کوئی بھی اس کا بھی ثواب اس کو ملتا ہے. کوئی بھی پریشانی
لکھا ہوا ہے کہ معمولی مچھر یا معمولی چیزیں جو اس کا بھی اس کو ثواب ملتا ہے. گرمی لگ رہی ہے اس کا ثواب, بھوک لگی اس کا ثواب, لیکن اس کے آداب ہیں. بہرحال اللہ ہمارا معاملہ شکر کا اگر کمی ہوگا تو اللہ تعالیٰ انعام کے دینے میں کسر نہیں اٹھا رکھے گا. ان بنا پر جو اللہ نے ہم کو دین دیا, ایمان دیا, اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. کھانے پینے کا جب شکر ہے, کھانے کے بعد کیا دعا پڑھے؟ الحمدللہ اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین. اطعمنا بھی پڑھا جاتا ہے دونوں کا, مسلمین میں سے ہے امام ابو حسن نقطہ بنائے میں ہے. تمام تعریف سے اللہ کے لیے جس نے ہم کو کھانا کھلایا, پانی دیا, ہم کو مسلمانوں میں سے بنایا, یہ ہے نا اس کا نقطہ. سب لوگ پڑھتے ہیں, ہم بھی پڑھتے ہیں, آپ بھی, لیکن مولانا نے نقطہ بنایا کہ کھانے پینے کا شکر تو ہے ہی, ہمیں ہونا ہی چاہیے. یہ اس سے بڑی نعمت اسلام کا عطیہ ہے, اس کا بھی شکر اس کے ساتھ ادا کرو. ٹھیک, الحمد للہ اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین. اپنے اسلام کو نظر انداز نہ کرو, کھانے پینے کو یاد کیا تم شکر ادا کر رہے ہو. نبی, یہ نبی کی معرفت ہے, نبی کی معرفت یہ ہے. ماں ابراہ نے بیان کیا نبی کی معرفت یہ ہے, یہ نہیں کھانے پینے کا شکر ادا کیا بلکہ ہم کو مسلمان بنایا. جتنا بھی ہم اس پر ناز کریں کم ہے مجھ سب. اللہ تعالیٰ نے ہم کو مسلمان بنایا, اسلام پر زندہ رکھا, اسلام پر باقی رکھے, اس کی دعا بھی کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس کی توفیق دے. واخر زمانہ الحمد للہ رب العالمین. اللہم صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ بہت خوشی ہوئی, میں تو گویا کہ پہلی بار آیا تھا ایک دن کے تھوڑی دیر کے لیے, پہلے کئی سال دس کے تھے, لیکن اس میں تو آ کے بہت خوشی. آپ اللہ سے ملاقات کر کے بھی بہت خوشی ہوئی, ماشاء اللہ محبت سے ملے. اللہ آپ کو سب کو جزا دے, اور اللہ تعالیٰ خوب دین پر ثابت قدم رکھے, تمام ظاہری باتیں پریشانیوں سے الجھنوں سے محفوظ رکھے, جس کے معاملے میں معاش و معاد سبھی آپ درست فرما دے, بچوں کی اصلاح فرمائے, دین دنیا ہر قسم کی عافیت برکت عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, بحرمت سید نبی الکریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.